آج ہم نیت کر لیں کہ پاکستان کے حالات ہم نے ٹھیک کرنے ہیں. پاکستان کے حالات ضرور ہیں. آج ہم نیت کر لیں کہ ہم انشاءاللہ ڈیم بنائیں گے اور مل جل کے ڈیم بنائیں گے, تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ ڈیم نہ بنائیں. تحریک انصاف کے رہنما اور ڈاکٹر ڈیم فنڈ مہم میں پیش پیش. پی سی ہوٹل میں فنڈ ریزنگ تقریب سجائی گئی. ڈیم فنڈ کے لیے 1 کروڑ روپے جمع کیے گئے. صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر سب نیت کر لیں تو ہر صورت ڈیم بنے گا. اپوزیشن سے کہنا چاہتی ہوں کہ یہ کارے خیر کا کام ہے, اس میں حصہ ڈالنے والوں پر وابلا نہیں کرنا چاہیے. جب ہمارے اپوزیشن والے کہتے ہیں چندے میں کام کریں, ارے آپ کو کیا پتا اس قوم کا, آپ کو اس کا اندازہ نہیں ہے اس قوم کا. یہ قوم ایسی قوم ہے which is known کہ single person philanthropy, person to person donation کے اندر پاکستان is the leading nation in the world. وائس چانسلر یو ایچ ایس پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم کا کہنا تھا کہ ہم ان 5 ممالک میں شامل ہیں جہاں پانی کی شدید کمی ہے. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے پانی کے بچاؤ سے متعلق کام کیا ہے. اگر ہم نے کچھ نہ کیا تو آج سے 70 سال بعد ہم ان ممالک میں سے, ان 5 ممالک میں سے ہوں گے جن کو ہم ڈراؤٹ کہتے ہیں, جہاں پانی کی شدید کمی ہوتی ہے. انصاف پروفیشنل فورم نے 7 لاکھ روپے ڈیم فنڈ میں دیے. تقریب میں تحریک انصاف کے مرکزی رہنما اجاز چودھری, ولید اقبال, اسلم گمن, اندریب عباس اور ایم پی اے کے صدر ڈاکٹر اظہار چودھری سمیت دیگر ڈاکٹرز نے شرکت کی. کیمرہ مین بابر کے ساتھ بلال چودھری, لاہور نیوز.